الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته وذرياته وأحبائه وعلماء أمته وصلحاء ملته أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم عليه برادران اسلام اللہ تعالیٰ جل جلالہ ومن والہ جے پاک کلام قرآن مجید جی آیت سگوری جے کا گزرل جمعے تے متہاں جے آڈو تلاوت کئی ہوئی اج بیوہا آیت سگوری متہاں جے آڈو تلاوت کئی آ جے میں اللہ پاک جل جلالہ ومن والہ ارشاد فرمائے ہوا یا ایوہ الذین آمنو اے ایمان وارو کتب علیکم السیام اوہاں جے متھا روزہ فرض کیا ویا آہن کما کتب علی اللذین من قبلکم جے تہاں کھاں اگین جے متھا بروزہ فرض کیا ویا ہوا لعلکم تتقونا روزو تہاں جے متھا انہی جے لا فرض کیا لا تہاں روزے رکھن سا تقوی حاصل کندو متقی این پرہیزگار بن بو آیت سگوری ماں ہوں معلوم تھے تو روزے جو مقصد آہے تقوی جو حصول جے کنے روز آئے تا روزو رکھی این تقوی حاصل کئی تا پہنجے مقصد کے ہونا مانیوں پر جے روزو رکھیں این تقوی ہونا میں نہ آئی تا پو سخالی پانی مانی کھاں پانکے بند رکھیں سرور کائنات علیہ السلام جو فرمان مبارکہ تک کچھ روزے دار ایڑا ہوندہ آہن جن کے روزے میں سوائے بکھ جے این انجا جے بھیو کچھ بھی کو نہ ملن دوا صحابہ کرام نے عرض کیوں یا رسول اللہ ہو کیا پان فرمیوں تو پانی کھا رہا انجا لگن مانی کھا رہا بکھ لگن روزے جو مقصد حاصل کو نہ کہوں
پنج وقت نماز کون ادا کیوں مانن جے گلا کھا پان کے کون روکیوں اللہ حاصل قیاس بین برائن میں مشغولن میں پان کے مشغول رکھیں تے اڑے مانو کے جے کو روزے میں آہے بھی پر اللہ تعالی جل جلال و من والو جی نافرمانی گناہن میں مصروفا رگو کھائن پیڑ کے روزو سمجھی چھڑائی ان مانو کے سوائے انج جے ائی بکھ جے بھی کچھ کون ملدوا اللہ تعالی جل جلال و من والو فرمائے تو تے جے کرے تو کے روزے میں تقوی پرہیزگاری خوف خدا اللہ تعالی جل جلال و من والو جے ذات بابرکا جو بھاؤ دل میں پیدا تھے ائی آئندہ جے لائے نیکی جو ارادو کر برائن خا پاڑ کے پرے کر کیل گناہن جی رب العالمین خا معافی وٹھ تپو ان روزے ما تو کے فائدو بھی آ ائی روزے جو مقصد بھی ہوا پر جے کدے انی مقصد کے اسی حاصل نہ تھا کیوں تپو اللہ تعالی خا دعا ہے شل رب کریم اسا توا کے صحیح روزے رکھن جی توفیق عطا فرمائے درود شریف مجھے حبیب کریم تے بلند آواز پڑھدا رہو اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وآله وصحابه وبارك وسلم عليه موتوا کے عرض کیو ہو تا اگین امتن تے بھی روزہ ہوا اسا تے بھی روزہ آہن فرق کیڑو آ تا اگین جے متھا بین مہینن میں روزہ ہوا اسا جے متھا رمضان شریف جا روزہ فرض ہن اللہ تعالیٰ فرمائے تو شہر رمضان الذي انزل فيه القرآن ہن مہینے کے اللہ پاک جے ذات بابرکات یا فضیلت نصیب فرمائی جو اللہ پاک پانچ پاک قرآن مجید کے رمضان جے مہینے میں نازل فرمایو قرآن کریم جے نزول جے لا اللہ تعالیٰ ہن مہینے کے منتخب کیو اواں سوچیندا ہو اے توڑی گھنی تاکہ خبر بھی آئے تا اللہ جے حبیب جے متھا ہک جائے تے قرآن نازل کو نہ تھوا اللہ سائیں ٹریوی ہن سالن میں آہستہ آہستہ حبیبن تے احکام نازل فرمایا کدے رکو نازل تھو کدے با آیتوں نازل تھو کدے ادسی پارو نازل تھو ان خا متھے نہ تھوڑو تھوڑو تھی ٹریوی ہن سالن میں اللہ پاک پانچ حبیب تے قرآن نازل فرمایا ہی آیت اسا کے بدھائے تھی تو اللہ تعالیٰ رمضان جے مہینے میں قرآن نازل کیو یعنی ہک جائے لاتھو ایو کیا سمجھ میں اچڑ کھپے ان جے لا علماء کرام جواب ڈنا ہن حدیث جے روشنی میں بدھائے تھن ماں توا کے بدھایا اللہ تعالیٰ لوح محفوظ خان آسمان دنیا وارے تائیں آسمان جا نالا ہن ہی پہرو آسمان جے کو پانجے متھو آ ان کے آسمان دنیا جو سربو آ رب کریم جے ذات بابرکات لوح محفوظ ما قرآن کریم کے ہک جائے تے جی آہے الحمد خا وناس تائیں پہرے آسمان تے نازل فرمایو ہن آیت میں انہی گال جو ذکر شہر رمضان الذي انزل فيه القرآن رمضان جو وہ بابرکت مہینو آ جو اللہ تبارک و تعالی جو قرآن پاک نازل کیو ویو یعنی کہ تھا لوح محفوظ خان آسمان دنیا تائیں باقی دنیا وارے آسمان خان نبی کریم تے 23 سال اللہ تعالی جو قرآن نازل تھی دو رہیو وقتی طور جے بھی مسئلے جی ضرورت پوندی ہوئی اللہ تعالیٰ جل جلال و امن والو او مسئلو نازل فرمائندو ہو اللہ جو کلام قدیمہ یہ کون ہو تو ضرورت پیش ایندی ہی اللہ جے طرف کا کلام ٹھہی ایندو ہو نہ اللہ پاک جل جلال و امن والو علیم بذات صدورا عالم الغیب و شہادتا ان رب العالمین جے علم میں ہر شے آہے اللہ جو کلام قدیمہ خدا جی صفت آ ان صفت مطابق خدا تعالیٰ جو قرآن نازل تھیندو رہندو ہو اواں انہی مو اندازو لگایو تو رمضان شریف جی کیڈی وڈی فضیلت آ جو اللہ پاک لوح محفوظ ما دنیا جے آسمان تائیں قرآن کریم جے نازل تھن جے لائے اڑو مہینو منتخب فرمایو جو کو سبنی مہینن میں شان وارو مہینو آ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم جی مشہور حدیث اللہ جے حبیب ارشاد فرمایو تو رجب جو مہینو مجھے امت جو مہینو آ ان کا بعد شعبان جو مہینو ایندو آ حبیبن کریمن جی ذات بابرکات فرمائن تھا شعبان جو مہینو ما محمد کریم جو مہینو آ ان شعبان کا بعد میں رمضان جو مہینو ایندو آ
حبیبن کریمن ارشاد فرمایو تا رمضان شریف جو مہینو اللہ جو مہینو آ رجب مجھے امت جو شابان ما محمد کریم جو اے رمضان مجھے بٹھے اللہ پاک جل جلالو امن والو جو اللہ پاک جے مہینے کے پانچی ذات دے منصوب فرمایو آ جے کعبت اللہ چئی کعبے جی نسبت تعظیم جے واسطے کیلا اڑے طریقے سا رمضان شریف جی نسبت اللہ جے طرف کرے ہن جے تعظیم جی نسبت اللہ پاک جی ذات بابرکات نے ہکڑے ہکڑے مہینے دے اندر کیترن گناہگارن کے معاف فرمائیندو آ حضور صحیح فرمائن تھا تہنا جی ہکڑی ہکڑی گھڑی رحمت ایں برکت سا بھرپورا اللہ سائیں رمضان شریف جے ہکڑے دی ہمیں پہری تاریخ بھی تاریخ ٹین تا دہاڑا ہن اللہ پاک جو حبیب فرمائے تو اترا گناہگار جن جے متا جہنم واجب تھی چکو ہوندو آ گناہن جے کرے بے حیائن جے کرے برائن جے کرے انسانی بد اعمالن جے کرے ہنن جے متھا جہنم واجب تھی چکو ہوندو آ نبی کریم جی ذات بابرکات فرمائن تھا ہکڑے رمضان شریف جے دہاڑے میں اڑا بانہ جے کے دوزخ جا حقدار بن جی چکا ہوندا ہے اللہ تعالی جل جلالو امن والو فلانن ائیں فلانن قبیلن جے بکرن جے وارن جے تری تعداد جترا مانو جہنم کھوں آزاد فرمائندو آ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان بن قبیلن جو نالو کھیو جے کہ مدینہ شریف میں رہندا ہا اے ان بن قبیلن وارن وٹ تمام گھنیو رڈھو ائی بکرو ہو جو ہوں ہکڑے ہکڑے مانو وٹ ہزارن جے تعداد میں ان قبیلے میں ہزارے مانو ہوندا ہا ایہ سمجھو تو بہ قبیلہ تمام وڈا مالدار ہا ہر مانو وٹ ہزارے بکریو رڈھو ائی ہر قبیلے میں ہزارے مانو ہوندا ہا ان بن قبیلن میں کے لکھے سا ہزارے مانو ہا انہن جو کیتڑو رڈھو ہو جو ہکڑی رڈھ جا کیترا وارہن یا بکری جا کیترا وارہن اللہ جو ابھی فرمائے تو اللہ پاک جی ذات رمضان مبارک جے ہکڑے مہینے میں ان بنی قبیلن جے بکرن ائی رڈھن جے وارن جے تعداد جے ترا رمضان شریف جے ہکڑے دہاڑے میں جہنم کو آزاد فرمائیندو آ آزاد کیاں بیٹھے بیٹھے آزاد او تھیندو جے کو آزادی گھرندو ماں اگے جمعہ تے عرض کیو نا اولہ رحمت و اوسطہ مغفرۃ و آخرہ عتق من النار پہرو ڈھا کو ہن جو رحمت وارو ڈھا کو آ اوسطہ مغفرۃ ہن جو وچو ڈھا کو معافی گھرن جو آ و آخرہ عتق من النار اے ہن جا پویا ڈھا کدا ڈھاڑا جہنم کھان نجات جا جے کرے کو بھی مانو رحمت گھرندو تو ان کے رحمت ملدی مغفرت گھرندو تو ان کے مغفرت ملدی جہنم کھان نجات گھرندو تو ان کا جہنم کھان نجات ملدی اے انن جے واسطے آ جے کو اللہ پاک جل جلالو امن والو کا گھرے اللہ پاک دی ذات بابرکات فرمائندا ادعونی استجب لکم بنا گھرن تو جو کمات قبول کرن ما اللہ جو کما اللہ سہی جل جلالو امن والو ہے دہاڑا بارہ مہینہ رمضان کرے ہا تب قادر پر اللہ سہی بارہ مہینے ما ہکڑو دہاڑو ہکڑو مہینو رمضان جو کیو انی جے لا تبانے کے موقع ملے چھا جے لا انسان جی فطرت فطرتی طور غافلہ فطرتی طور ویسارے میں مبتلا ہے فطرتی طور غلطن میں پھاتھلا انسان جے فطرت میں یا شے شاملا پر انہی جے متھا قائم رہن انہی جے متھا دوام کرن انہی جے متھا ہمیشہ رہن اللہ تعالیٰ کے ناپسندا اللہ سی فرمائندو غلطی تے کون کاوڑ بو آیا رب فرمائندو غلطی تے کون کاوڑ بو آیا کاوڑ بو انہی غلطی جے متھا قائم رہن تے آیا غلطی تھی ونجائی ای فورن پچھتائے ما اللہ کا معافی گرت ما فرمائے چجائے خیر الخطائین التوابین قدسی حدیث پاکا اللہ جے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم بدھائیو آ رب کریم جی ذات بابرکات ارشاد فرمائندو آ اوہے گناہگار بانا بھلا ہن عجیب گالا ابا گناہگار وری بھلو بھلو کیا تھو گناہگارا
اللہ جو فرمانا حبیب ادائے تو خیر الخطائین اوہے گناہگار بھلاہ یا اللہ کہڑا التوابین جے کہ ماں رب کریم جی دربار میں توبہ تائب تھی داہن پر آہے بگناہگار توبہ بھی نہ کرے خدا دے رجوع بھی نہ کرے گناہگار اگے آہے اونا جیلا معافی نہ ہے رب سے فرمائے تو تو گناہ کر یہ تنجا گناہ جی ماں اجازت کون تھو جائے ان اللہ لا یامر بالفحشاء والمنکر بے حیائی ایں برائی جو ماں امر نہ کندو آہا ماں نکا منو فرمائی دو آہا اللہ پاک فرمائے تو برائی نہ کر بچڑائی نہ کر پر جے تھی ونجائی تا اونا تے قائم نہ رہو انی جی معافی گھر تمہا رب تو کے ماں فرمائے چا جائے اہیڑا دہاڑا ہیڑا مہینہ رب کریم جی ذات بابرکات بانن جے مغفرت اللہ مقرر فرمایا ہن جو ہن میں ہکڑی ہکڑی رات اڑی اللہ تعالی پیدا فرمائی ا ہڑو مجادہ ہزارے سال وہی رب کے بادائے ائی معافیوں گھرے ہزارے سال واری بو پوڑو ہن جو ضایا کو نہ تھیندو پر ہن مہینے کے اللہ بقام او عطا فرمایا جو ہن جی ہکڑی رات ا جے میں وہی خدا کے بادائے تے ہزار مہینن خان بھلو سبحان اللہ درود شریف مجھے حبیب تے بلند آواز اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وآله وصحابه وبارك وسلم امام الانبياء صلى الله عليه وسلم جي ذات بابرکات جڑی معراج تے پی ویا معراج واری رات حبیبن کریمن کے ہکڑی جائے تے جبریل گڈا ملائک نظر آیا جے کہ اللہ جے عبادت میں قیام میں بیٹھا ہا نماز میں جو کو پان بیہندا ہو نا ان کے قیام چبو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو قطاروں ڈٹھوں صفوں ڈٹھوں قیام سمام سونے نمونے جو ڈٹھو پان بیہ رہیا حضرت جبریل عرض کیو یا رسول اللہ ہلو سفر جاری فرمایو رسول اللہ فرمائن تھا جبریل بیہ ہن جو قیام مکھے بیہن ونے تو وری رکوع کندا ماں رسا وری سجدہ کندا ماں رسا کی اللہ پاک جی عبادت میں مست لگا پیا ہن جے قیام رکوع سجدے کے ماں رسی ماں محمد پاجے دل کے ٹھاریا اللہ پاک جے پیارے فرشتے حضرت جبریل امین عرض کیو آیا رسول اللہ آدم علیہ السلام کھا وٹھی کرے اواں تائیں اچا پیو ونیا پیو ہزار ہا سال گزری ویا ہن ایندے ویندے کئی ہزار مرتبہ گزری ویا ہن پر یہ بیہن وارا ملائک منہ پارے ڈہارے جو بیٹھا ڈٹھا نے قیامت تائیں بیٹھا ہوندا رکو کون تھا کن سجدو کون تھا کن بیٹھا پاڑ اگتے ہلیا حدیث پاک میں دعا وری بھی ملائکن جی جماعت میں ہند نظر آئی اوے وری رکو میں ہا حضور صلی اللہ علیہ وسلم تے وری بھی رہیا حضرت جبریل امین عرض کیو قبلہ ہلو پان فرمائن تھا ہے تا رکو کن تھا ہانے رکو ما اتھی سجدے دے ویندا ہو دساں جبریل عرض کیو یا رسول اللہ نہ مجھو جدہ کھان چن ونجن شروع تھو آ ہزارے سال ہزارے بھیرا انن جو رکو جو حال ما ڈٹھو آ رکو میں ہوندا آئی قیامت تائیں رکو میں رہندا مجھا حبیب کیترو پان بھی اندازے حبیبن کریمن پانو سفر جاری فرمایو وری ٹرین جائے تے ویا اللہ پاک جا ایڑا ملائک نظر آیا جے کہ سجدے میں ہویا حبیبن عرض کیو ارشاد فرمایو جبریل ہے اللہ پاک جل جلال و من والو جے ملائکن جو سجدو آ سجدے ماں ضرور متھو متھے کھنندا انن کے سجدے ماں متھے اٹھندے ماں ڈساں کیا تھا خدا پاک جی بات کر جبریل عرض کو یا رسول اللہ حضرت جبریل عرض کو یا رسول اللہ اے انہی حال میں مو اللہ اول کا آخر تائیں ڈٹھا ہن اللہ پاک جے امر مطابق یہ سجدے میں ہی ہوندا قیامت تائیں سر سجدے ماں نہ کھنندا حدیث پاک میں تے تو سرور کائنات علیہ السلام جے اکھن ماں گوڑا وہی پیا نبی سائیں روئی ڈنو حبیبن جے روڑ جے کرے جبریل پچھے تو قبلہ چھو تھا رو سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم فرمایو تو جبریل جیتری محنت گھنی اترو ثواب گھنو ہاں نا سائیں جترا زمین میں ہاری ہر ڈیندو آ اتری زمین بھلی تھی دیا جترو ہن جی گڈ کڈندو صفائی کندو اترو فائدو تھیندو جترو ہن کے بھان دوا سا سنبھالیندو
حساب كتاب سات تاں جو فصل بھلو تھیندو پہاڑی جا مانو آيو جتري محنت کندو اوترو فائدو تھیندو عبادت ميں بھی ايه آ جترو مانو خدا جي گھڻي عبادت کندو اوترو ان کي گھڻو ثواب ملندو حبيبن كريمن جي روئڻ جو مقصد ڪهڙو هو پاڻ فرمايو جبريل مان روا اني جي ڪري ٿو ته هي ملائڪ ايڏي عبادت ڪن ٿا قيام وارا قيام ۾ هن رکوع وارا رکوع ۾ هن سجدي وارا سجدي ۾ هن ان کي هزار ها سال گذري ويا ته يقينا ان کي ثواب به ايڏو ملندو جو گھڻي محنت ڪئي اٿن جبريل چيو هاءُ يا رسول الله ظاهرا اني ۾ ڪو شڪ ناهي جيتري گھڻي محنت اوترو گھڻو ثواب پاڻ فرمائي ٿا روا اني جي ڪري ٿو جو منهنجي امت جي ايتري طويل عمر ٿيندي ڪان منهنجا امتي ايڏو وڏي عمر ڪون ماڻيندا نه ڪو ايڏي عبادت ڪندا پوءِ منهنجي امت کي ثواب ته گهٽ ملندو مونکي پنهنجي گناهگار امت ياد آئي آهي وا رحمت وارا نبي حبيبن كريمن جي ذات بابرکات اڑے سفر تے پے ويو اڑی خوشي ۾ ھيو جو حبيب کي تو ڪجهه به ياد نه هجي ها مانو جڏهن خوشي ۾ ويندو آ ته ڪا ڳالهه ياد نه رهندي آ پنهنجي ڌن ۾ هلندو آ پر سرور کائنات عليه السلام کي الله سين فرمايو وما ارسلناك الا رحمت للعالمين اے مجا پیارا حبیب کریم ما اللہ پاک تو کے سبنی جانن جے لا رحمت بنائے موکلوا رحمت وارے نبی جی فطرت ہر مانو پانجے فطرت کا مجبور ہوندو وچھو مانجا دا ڈٹھو تھو ہلندو ویندو پتھر ایندو ساموں نے کے ڈنگ ہڑندو کاٹھی نظر ایندی ان کے ڈنگ ہڑندو مانو ہتھ وجندو ان کے ڈنگ ہڑندو دشمنی کیسا کانے اس کا پر ان جی فطرت تا ڈنگ ہڑا اڑے طریقے سان چنگو مانو ہوندو ا اوڑے میں ان کے تنگ کندا ہو بیزار کندا ہو گلاؤں کندا ہو پر جے کنے چنگو مانو ا وری بھی لڑی ہن وٹ ایندا ہو تو تو اسا چنگائی کندو ا جو ان جی فطرت ا ہر مانو پاجے فطرت کا مجبور ا اللہ سائیں جڑی حبیب کے سراپا پیرن کا متھے تئی رحمت بنایو تو نبی کریم دی ذات با برکات کے ہمیشہ ہمیشہ اساں جڑن گناہگارن دے متھا رحم ایندو آ پان بھی رونا روان لگا ائی ایا گال فرمایو تو امت دی عمر تھوری تا عمل بھی تھورو عمل بھی تھورو تا ثواب بھی تھورو مجھے امت دے عمل جو لا کیڑو حال تھیندو عمروں بھی تھوریوں ہن جو 50 سال 60 سال اج کل تا 50 سال کو کوڑو چڑھے بھی کون تو ماشاءاللہ کے پوڑا پوڑا پرانا ریان تریان نوجوان وچارڑا ہلدا پیا ونجن اللہ سیں جل جلال و من والو شر اوچ تے موت کا ہر مسلمان کے محفوظ فرمائے بہرحال حبیبن کریمن جو روون اللہ تعالی ارشاد فرمایو انا انزلناه فی لیلۃ القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر او مجا حبيب توکي پنهنجي امت جي حالت رحم آيو ته عمر ٿوري ٿيندي عمل ٿورو كندا ثواب ٿورو ملندو پر ايئن ناهي ما الله پاک تنهنجي امت جي لاءِ هڪڙو موقعو فراهم ڪيو آهي تنهنجي امت کي هڪڙو سٺو موقعو ڏنو اٿم اهڙو مهينو عطا فرمايو اٿمان جو ان هڪڙي مهيني جي هڪڙي رات هزارن مهينن کان ڀلي آهي ملائڪن کي هزار سال ٿيا آهن هزار سال مشقت ۾ هزار سال تکلیف ۾ هزار سال رکوع ۾ هزار سال سجدي ۾ جيتري گھڻي محنت اوتري گھڻي تکلیف مجا حبيب ان ملائڪن گھڻي محنت برابر ڪئي ا پر تکلیف به گھڻي اٿل پر ما وري تنهنجي صدقي تنهنجي امت تي ڀلائي ڪئي ا اهڙو مهينو عطا فرمايا تو جن جي هڪڙي رات هزارن مهينن کان به ڀلي ا ڪيڏي ڀلائي ا اندازو کر معلوم تھو تے سب رحمتوں شفقتوں اسا کے رسول اللہ جے صدقے ملیو ہیں رمضان بھی حضور جے صدقے ملیو ا بین امتن کے بین مہینن جا روزہ ملیا
توکي ہی اسا کے رمضان مبارک جا مہینہ ملیا انہی جے کرے تو بھلارو مہینو جے میں قرآن نازل تھیو بھلے رسول جی بھلی امت کے ماتا فرمایا اے ان میں وری ہکڑی رات اڑی اللہ تعالی مقرر فرمائے چری جو ان ہکڑی رات جے اندر جے کرے کوبانو ہکڑی رات وہی جاگے تے ہکڑی رات نہ لکھ بھی اللہ تعالی فرمائے تو خیر من الف شهر ہزارن مہینہ کھا ہکڑی رات بھلیا یعنی ہزارے مہینہ جاگے جترو ہزارن مہینن جے جاگن میں ثواب ہوندو اترو ان قدر واری رات میں جاگن جو ثواب ہوندو تھوڑی محنت تھوڑو جاگن تھوڑو کھفو تھوڑی محنت کھا پو وری ثواب کترو جترو نی ملائکن کے اول کا آخر تے پہ ملیو اللہ تعالی ائے کون چو تا انن جہڑو نہ ملائکن جہڑو نہ خیر انن کھا بھی بھلو ائیں ہن چوے ہا تا جترو ہزارے سال ہے ملائک جاگیا تو جے امت کے بھی انہی جہڑو ثواب جا اللہ تعالی فرما تو جہڑو بیڑو کون مو جا محبوب تو جے امت کے ان ملائکن جے ہزارن سالن جے عبادت کا جاگڑ کا بھی ودیق ثواب عطا فرما چاہندا ایکڑو مسئلو بدھایا بو وقت ہلا درود مجھے حبیب تے بلند آواز بیو دفعہ صلات وری حبیب بندے اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وآله وصحابه وزواجه وبارك وسلم عليه وري بيو دفو صلاة اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحابه وسلم دوستو عزيزو اللہ سے چاہ فرمائے خیر مانا انن جے مقابلے میں بین جے عبادت جے ہزارن سالن جے عبادت میں ہزارن مہینن جے عبادت جے مقابلے میں قدر جے رات جاگندڑ جو ثواب بھلو آ انہن جیڑو کاوڑیا ہو جا روزو لگو تھا والا چا ہانا تسیح شروع تھیا آگے ہفتے میں کچھ گرمی ہی اگین مہینن میں اگین ہفتن میں تبی گالی ہانا تبری الحمدللہ ہانا سیر سرندو پیو جے بہرحال عرض پہ کیوں تا قدر جے رات میں مسلمان جاگے ہونا جو ثواب ہزارن عبادتن جہڑو نہ بلک انہوں خان چو بھلو امتی اکھے ہکڑی رات جاگن میں ثواب قدر جے رات جو ثواب ہکڑی رات جو ایڑو ملے جو ہزارن مہینن جہڑو نہ ہزارن مہینن خان بھلو ودھیک بھلو چھا ثواب محبوب جے امت کے اڑے حضور جے امت جو ثواب بین جے امت جے ثواب جہڑو نہ ہے چھا اساں جو نبی اساں جہڑو آہے کون سمجھ میں گال آئی جے کہ چون تو نبی اساں جہڑو وہ سوچے تو اللہ پاک جو قرآن تو چوے رسول اللہ تا چھڑے رسول اللہ جے امتی اکھے جے کا رات ملیا ان رات میں جاگے ان جاگن جو ثواب اللہ تبارک و تعالی ہزارن مہینن جہڑو نہ ہزارن مہینن خان بھلو کیو اڑے جے امت جو ثواب جہان جے ثواب جہڑو نہ ہے او نبی جے کو جہانن جو سردار آسو ٹھکر جہڑو کیا تھی دو جے کو پوزو باللہ نبی کے پان جہڑو تو چوے انہ جی عبادت چٹا انہ جو روزو چٹا انہ جی سنت کم جی کانے انہ جو جاگن کم جو کونے مسلمان جو عقیدو جڑ خپے تو مو جو نبی تا امام الانبیاء ہے مو جو نبی تا سید الانبیاء ہے مجھو نبی تا سید المرسلین آہے کہیں جہڑوں کو نے کو ظاہری شکل تے نسی نبھلج یہ سجی مسجد بھری پیا سبنی کے ہتھہن سبنی کے پیرہن سبنی کے زبان آ سبنی جی صورتوں موجادا انسانی آہن پر عام انسان تواں بھی ہک جہڑا نہ ہو عوام میں بھی اللہ فرق پیدا کیو آ چھا رسول اللہ جے ذات میں ہی اسا امت میں فرق کون ہے بھل جی چون تھا مجادہ گمراہ چون تھا گستاخ چون تھا تو نبی اساں جڑوا اللہ تعالیٰ انہی اساں کے کفر جے کلمے خان بچائے جے کو چوے تو نبی اساں جڑوا ماں اعلان تو کیا توا کے بدھایا تو تو نبی کے پان جڑو چون کفر جو کلمو آ اللہ جو نبی اساں جڑو کونے اللہ تعالیٰ جو نبی سبن نبی خان شان وارو آ درود شریف بلند آواز پڑھا دالو
اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد واله وصحابه وسلم ٹرے گالیو تو کہ بھی بدھایا قران کانجو کتابا توریت کانجو کتابا انجیل کانجو کتابا زبور کانجو کتابا توریت بر موسی انجیل بر عیسی شد محو بیک نقطہ فرقان محمد توریت بھی اللہ جو کتاب ہے انجیل بھی اللہ جو کتاب ہے زبور بھی اللہ پاک جو کتاب ہے قرآن بھی اللہ قرآن جہڑا نہ قرآن جہڑا نہ علماء جو اتفاق قرآن کریم ان سبنی کا ودی کے عزت شان میں فضیلت میں متھے مجھا پیارا دوست ایکڑو مثال ہے بیو مثال رجب شابان شوال ذوالقعد محرم سفر سبھی مہینہ اللہ جا سبنی کے پیدا لا پاک کہوا رمضان کے بھی اللہ پاک مقرر فرمایا مجا بھاؤ رجب شابان شوال ذوالقعد محرم رمضان جہڑا نہ رمضان جی فضیلت ان مہینن کا متھے آ او مجا با عزیز سبھی مسلمان جانن تھا تا رمضان جڑو کو مہینو کونے کو ٹی گال تو کے بدھایا خمیس ہوجے چنچر ہوجے آچر ہوجے سومر ہوجے اربا ہوجے یہ سبھی دہاڑا لا پاک جا رب فرمائیں دو تل کل ایام نداولھا بین الناس یہ دہاڑا سا مانو جے وچ تے پھیرائیندا ہوں مانو کے عمل کرن جی توفیق خدا نصیب فرمائے جادا انگارو اربا خمس جمعے جیڑا ناہن جمعو سید العیام ہانے جے کرے جمعو ڈیہن میں بھلو آ موجا بھاو عزیز قرآن سبنی کتابن میں بھلو آ رمضان سبنی مہینن میں بھلا رو آ تا موجا دا منجنو پون دو امام الانبیاء بھی سبنی رسولن میں بھلا رو آ جے کو رسولن میں بھلا رو آ سو امت جڑو کیا بھلا رو چھا میں آ چاو رسولن میں ڈاڑے تو چھا میں بھلو آ رسولن میں بھلو آ بھلو رسولن میں وری امتی ٹھکر چوے تو ماں جیڑو آ او ادا تو جو تو کو بھی عمل کم جو کونے کو تو تو نبی پاکتے کلمو نہ بھری ہا تا تو مسلمانی کو نہ لکھ جی ہا حضور جو تھورو تھی جو کلمے جے صدقے تو مسلمان تھیو جو مسجد میں لگڑ دا جائیں کلمو نہ بھر چوٹی چھڈ واہ گرو کر دھوتی بدو جے حرام تو کے مسجد میں چڑ جاؤں مجا دوست دی تو کئی کم جو کونا رسول اللہ جے ذات جے نالے میں ایو پاورا جو لا الہ الا اللہ خدا جے وحدانیت جو اقرار کر ہزار سال کر ای محمد رسول اللہ نچو مسلمان کو نہ تھی دے پر لا الہ الا اللہ کھا پو ہکڑو دفو سچی دل سا چو محمد رسول اللہ تو اسا جو بھاوا تو مسلمانا تو کہ خدا تبارک و تعالی جل جلالو امن والو حبیب جے نالے جے صدقے مسلمانن جے ستھ میں جماعت میں شامل فرمایو ان جے لا قطعی طور سا متا کرے سوچو تھی تے نبی اسا جڑو مہینہ مہینن جڑا نہ ہن دیہ دیہن جڑا نہ ہن ابو اما ہے ک جڑان چاہتا جی مانا تے ماں کے پیرے پے جی بابے کے لٹھی ونجن نہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کھا کڑے مانو پچھو یا رسول اللہ گھنو حق کان جو پان فرمیو ماو جو سائیں بھلا پو پو پان فرمیو تو وری بھی ماو جو وری ٹریہ رہ پوچھائیں کہ بھلا پو پان فرمیو تو ماو جو ماو جو ماو جو ماو جو ٹرے دفعہ چاہیوں صاحبی جو کہ بھلا ہانے کان جو پان فرمیو تو ہانے ابے جو ہاں دسو تے ماں وئی پی بھائی محترم ہن لا تقل لهما اف ولا تنهرهما وقل لهما قولا کریما اللہ جو قرآن تو فرمائے اف بھی ان کے نہ چو عزت سا ان کے پیش اچو توان جی تعظیم کیو اللہ پاک جی ذات بنی جیلا فرمایو پر موجا دوست اللہ جو قانون وری سونے نبی کریم اسا کے بدھایو تا حقوق میں حق حقن میں ودیق ما جو حقا ہے کربی بی عربی ٹیو بھیرو بھی چوتھے نمبے تے پی جو آ حالانکہ عزت وارا ہن اڑے ابو ہی اما ہک جیڑا ناہن تا امتی رسول کا جڑا کیا تھی دا ہزارے مثالہ تو کہ ماں بدھایا کیڑا تو کہ بدھایا سمجھی پانا تو سب کہے کہ خدا تعالیٰ سمجھے جی استاد ہی شاگرد ہے کا جڑا کالا ہی ودا پیری مریدی کے دو منجن کون
تانجي کرے ما پیری مریدی جی گال کون تو کیا استاد شاگرد سلسلو تا ہے یا نہ ہے استاد جو مقام کے تروا مجادہ شاگرد جو مقام کے تروا نبی جو مقام کے تروا امتی جو مقام کے تروا انما اندازو نتو لگائیں جو موسیٰ علیہ السلام جڑو نبی حتہ کھئے بیٹھو یا اللہ مکھے رسول اللہ جو امتی بنائے کلیم اللہ یا اللہ پاک انہ سان کلام کندو آ پر موسیٰ علیہ السلام کے ایڑی تگال نظر آئی جو پانجو گالیو کلیمی ہو جنواری گال وسری ویس اللہ جو رسول اولو العظم رسول اوہ گال ہونا خواہ وسری وی موجا دوستا اللہ پاک جو دربار میں حتہ پہ اکھنے یا اللہ مجھے درخواست قبول کر مکہ رسول اللہ جو امتی بنا اللہ سے انشاءاللہ سمجھ نصیب فرمائے دوستو عزیزو مسلمان جو کمات پانجے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جے پاک طریقے تے عمل کرے پر مادہ سیاں بے عملی چھو ودھیا مانو محبوب پاک جے طریقے خان سنت خان اسلام خان پرے چھو تھیا ہن یہ انہی جے کرے تھیا ہن جو عام بدھائیو تو انہیں تسان جہڑوا مانو تا جنہیں اسان جہڑوا تا پونے طریقے تے جو علو موجا دھوڑا ایڑا مانو نباگا پیدا نچنہا ایہا مانو کے سبق نجنہا عام طرح سائے ہو عام دورو نہ ہو جے ہا تو کوب مسلمان پانجے نبی جو بے فرمان کو نہ تھے ہا پرہ سب کے ڈنڈو خائیں بیٹھا بابا سانجڑو کھائیں دو ہو پیان دو ہو وغیرہ وغیرہ تھانے سب کو جو دا ٹھیک ہا بہت سانجڑو کھائیں دو ہو پیان دو ساں یہ پٹھوں چھو لگی پاؤں پر مجھا سوڑا جنہی تجھے دل میں عقیدو ہوں دو محبوب کریم عجیزات سب نخا افضلا سب نخا شان مانا میں متھے ہا اللہ تعالیٰ انہ جڑو پیدا ہی کو نہ فرمائے ہوا ہانے ہونا جو فرمان اساں جے لاکھن تے ایکڑو واقعو مکھے یاد تو اچے جمعے جے خطبے جو حکم آ کیڑو پان امام سگورو جڑی ممبر تے ویہے اونا ٹائم تے نہ کا سنت پڑھجے نہ کو پان میں گالھائجے کچھ بھی نہ کجے بس چپ کرے ویہی خطبو بدھجے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ممبر تے چڑھیا سامو بٹے صحابی بیٹھا ہا حبیبن کریمن صلی اللہ علیہ وسلم ان کا چو ویہو جاگو تھا چھا فرمایا ہوں وے ہو کہ راجے کی مسجد میں ہوا پڑھ فرمائے وے ہو صاحب وے ہی رہا باہران دروازے خواہ حضرت سیدنا عبداللہ بن مسعود صحابیہ او اچے پہ دروازے تے پہتو آنیا مسجد میں داخل کون تھے کنتے آواز پہ وے ہو حبیبن تا اندرن مارن کے پیچے ہو ہو باہران میں چاروں پہ آئے ہو پر کنت آواز پہ ہو توے ہو خدا پاک جو قسم آؤ دگ میں وے ہی رہے ہو رستے میں وے ہی رہے ہو حضور کریم رسی فرما عبداللہ بن مسعود تو کھینا یا تو اندر حلیا اندر آئے ہو پانا فرمان تھا ماں تبین کھیچے ہوئے ہو تو چھو وے ہی رہے عرض کہیں یا رسول اللہ اللہ جے نبی جو آواز کنتے پہتو توے ہو جے نوے ہاں ہاں تا کافر تھی ونیا ہاں اللہ جو نبی چوے وے ہو ایمان وے ہاں تا کافر تھی ونیا مکھے مہجا حبیب ایمان پیارو آ محمد مٹھا توں پیارو آ تو فرمایو وے ہو ماں بھی سمجھا پیو تا توا اندرن کے چیو پر آواز تا ماں بھی بدھو ماں بدھو تا مجھے مطھا بھی لازمہ تا ماں مٹھے محبوب محمد کریم جے چونتے وے ہی رہا یو کہن جو عقیدو آ چوہ صحابن جو ڈاڑے جو کہاں جو عقیدو آ صحابہ کرام جو عقیدو آ انہ صحابہ کرام جو عقیدے میں ایڈو پاور مہجا دوست رکھے لاجے کہ نسا مسلمان انہ تے حالو ایک نبی بگال بدائیں حضور جی گھرواریہ حضرت ماریہ سبھی چو رضی اللہ تعالیٰ عنہ ڈاڑے چو رضی اللہ تعالیٰ عنہ حبیبن کریمن صلی اللہ علیہ وسلم جی گھرواری پٹڑو جاؤ نالو رکھوں سیدنا ابراہیم چھ مہینہ جیرو صحت مند صحیح چھ مہینے اتفاق اڑو تھے جو بیماری تھی گزارے ہو چھ مہینے خانباد میں وفات کرے ہو حبیب انہوں کے دفن کرائے ہو گھر موٹی آیا تا اما سائن بی بی ماریا رضی اللہ تعالیٰ عنہ روئے ویٹھی اللہ جو روح ہوا اللہ سے سجے جہان جا بچہ سلامت فرمائے مرنو سب کہیں کہ آ پر خدا سہیں کہیں کہ اولاد جو دکھ نہ جے روئے پیو ماں روئے پئی سرکار دو عالم فرمائے ماریا صبر کر ہاو کے بلا صبر کیا تھی چپ تھی بھئی پان کچھ ٹائم ویٹھا باہر ویا وری کلاک کھاپو یا شام جے ٹائم تے آیا تو وری روئے پئی
اکھن ما لڑکوان پیا پان وری فرمائوں تا نرو صبر کر بی بی صاحب حبیب اند مہ مبارک تے سامو خاموشی کئی پان جس تائیں ویٹھا چپ رہی وری ٹیوں دفو پان کریم باہر نکری واپس آیا تا وری روئے پئی حبیبن کریمن فرمایو ماریا تو کے خبر ہجن کھپے تا تو جو بچو ابراہیم ننڈڑو آ وفات کرے ویو آ قبر جے حوالے تھو آ پر قبر میں خدا ہن کے رہایو کونے سدھو جنت میں آ خالی جنت میں کونے ابراہیم خلیل اللہ جے جھولی میں کھیڈی رہیو آ مجھے ڈاڑے ابراہیم خلیل اللہ خدا جو نبی آ جنت میں او تو جے فرزند ابراہیم کے خلیل ابراہیم کھیڈائے تو حلیہ حلیہ دیکھا جائے چھا فرمائیوں حلیہ دیکھا جائے مسلمان غور کجا سوچ جا رسول اللہ جی حدیث پاکا ان کے تو جھٹلائے نہ تو سگی پانا چھا فرمائیوں حلیہ تو کے دیکھا جا اب آپ مکھے بدھا ہے جہے ابے جو جہاں اماں جو پٹ مری ونے اے کوہ نکے چوے حلیا دیکھا رہا ہے چوتو تو لکھ روپے وٹھ پر مکھے دیکھا رہا ہے اب آدھے دسندو یا انکار کندو ڈاڑے گلائے ہو یارا دسندو نا تا دیکھا رہا مجھو پٹڑوں گزارے ہوا قبر میں پور جیوے ہوا پر تو تو چوی حلیا دیکھا رہا ہے حلی دیکھا رہا تو وارو کر مادے سا پانجو اکھیوں اٹھا رہا جنہی اممہ سائن کے نبی کریم فرمائن تھا حلیا ماں تو کے ابراہیم دیکھا رہا جنت میں آ ابراہیم نبی جے جھولی میں آ تو حضرت ماریا چوی تھی کہ بلا ماں کانا دسندس روان بھی بندہ وری اکھن ماں گوڑو نہ دسندو پر دسندس بھی کانا حبیبن کریمن فرمایو چھو نہ دسنی مانو تا دسنا جی تمنا کدا تو چھو نہ تھی دسی پئی عرض کہیں یا رسول اللہ تو اللہ جو نبی آ رگو مرس مجھو کونا رگو ماں تجھے نکاح میں کونا ہے ماں تجھے امت یعنی بھی آیا پر مجھا حبیب تو چیو تا ابراہیم جے جھولی میں آ ای ماں چوان تا دیکھار تا مجھو تا ایمان کو نہ رہو پو ماں پا جو ایمان چھونا یا مجھو مصطفیٰ سچو آ اواں فرمایو مجھو نتے ایمانا اواں صحابہ جو تو ہے عقیدو ہو اساں علائے چھا تھیا ہوں پیدا خدا شل رحم فرمائے اللہ سے تمہاں ساں کے رمضان شریف جے احترام جی توفیق نصیب فرمائے روزہ رکھو باقی دہاڑا تھوڑا ان میں جاگو خدا جی بات کہو تراویوں پڑھو اے سچا سچا روزہ ہے تو بن جی پاؤ پانجے حبیب و نبی جو ادب احترام کہو اللہ سے تمہاں ساں کے مصطفیٰ جے صدقے بیڑا پار فرمائیں دو مجھا دوستو اساں جے پارے میں مدرسے جے بالکل بھر میں اساں جو پاڑے سری مرحوم محمد یونس نالوس رمضان شریف جے ابتدائی تاریخن میں گزرل ہفتے ہن جو حادثو تھی پیو تمام سٹھو مانو ہو بھلو مانو ہو شریف انسان ہو ان کے دھک لگو وچارو گزارے ویو ان جے لا تواں کے اپیلات بٹرے کل پڑھو ان جے روح کے ثواب بخشوں اللہ پاک جل جلالو امن والو ہن جا جنت میں درجہ بلند فرمائے چلے بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد اللهم آمين اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم عليه اللهم هذا الختمة الميمونة المتباركة أوصل ثوابها إلى جناب حضرة محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم بوسيلة محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم أوصل ثوابها إلى جميع الأنبياء والمرسلين صحابة كرام تابعين تبع تابعين خصوصا إلى روح مرحوم محمد يونس ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم يا الله پانجي حبيب جي صدقي مرحوم کي جنت ۾ اعلی مقام عطا فرما يا الله ان جا صغيرا